आदमी है वो ना इंसान है ना सच्चे मर्द है आदमी है वो ना इंसान है ना सच्चे मर्द है अहले हक से दुश्मनी के हमदर्द तय है 1400 बरस पहले से लेकर आज तक मेरे मौला के जो दुश्मन है वो दहशत अली के नाम से मिसल अंगारों के जलते हैं अली के नाम से वो मिसल अंगारों के जलते हैं अली का नाम बच्चे बहलते क्या मिल जाएगा सबकी खबर आए
سب کی خبر لے حسین عمر بھر آنسو بہانے سلا شبیر سے کہتے ہو کیا مل جائے گا ایک ساتھ پڑھی بہت زبردست پیش کرنا لکھے کہ بطور خاص جانب خلد بڑھا سینے پہ جب مار کے ہاتھ جانب خلد بڑھا سینے پہ جب مار کے خیبر کے لیے چاہیے کرنا سبحان اللہ قرار کے ہاتھ کیا بات ہے صاحب بہت اچھا آپ شعر دیکھیے اور شعر کی زیادہ تمہید بیان کرنے سے شعر کا مزہ ختم ہو جاتا ہے آپ لوگ ماشاء اللہ سے جو ہے سخن فہم ہے اور وہ دوسرا شعر جو میں بیان پڑھنے جا رہا ہوں اس کا دیکھیے کہ کسی کی مجال نہیں تھی کہ مولا عباس کو روک سکے کیسے روکے وہ بیان کرو دیکھے فتح خیبر کے لیے چاہیے قرار کے ہاتھ جب خیال آ گیا شبیر کی تنہائی کا اٹھ گئے بہرے دعا ہے در قرار شام سے پہلے الٹتے تاجری تخت شام حکم شبی نے باندھے تھے جمدار کے ہاتھ کیا کہنے دو بد نسل کو ایمان کی دولت نہیں ملتی بد نسل کو ایمان کی دولت نہیں ملتی بد نسل کو ایمان کی دولت نہیں ملتی دولت نہیں ملتی دولت یہ بزرگوں کی بدولت جس شخص کو احساس کی دولت نہیں ملتی جس شخص کو احساس کی دولت نہیں ملتی دولت نہیں ملتی اس کو غم شبیر کی نعمت نہیں
اس کو غم شبیر کی نعمت نہیں ملتی اجماع رسولوں کا بھی ہو جائے کسی پر اجماع رسولوں کا بھی ہو جائے کسی پر ہو جائے کسی پر اللہ کی مخصوص خلافت کیا بات ہے بھائی واہ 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 سبحان اللہ بھائی واہ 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 اجماع رسولوں کا مخصوص خلافت نہیں ملتی چھڑکے ہر پا گیا شہزادی یہ کون ان کا روما شاہوں کو بھی واللہ یہ عظمت نہیں ملتی خان اگر پسند آ جائے تو دعا کیجئے بس اکبر کی شباہت روش عام نہیں ہے اکبر کی شباہت روش عام نہیں ہے روش عام نہیں ہے صورت کہیں مل جائے تو سیرت نہیں کہیں مل جائے تو سیرت نہیں ملتی آدم ہو کے ہو نوح کے موسیٰ ہو کے عیسیٰ آدم ہو کے ہو نوح کے موسیٰ ہو کے عیسیٰ موسیٰ ہو کے عیسیٰ پیغمبر ملتی ہے ولایت کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی سبحان اللہ صاحب واہ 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 ولایت نہیں ملتی واہ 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 ملتی ہے ولایت نہیں کیا کہنے صاحب سن روح عبادت ہے علی ولی اللہ کیا بات ہے سن روح عبادت ہے علی ولی اللہ علی ولی اللہ بے روح عبادت ہو تو جنت نہیں ملتی کیا بات ہے واہ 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 ایسے بھی عالم ہے یہاں درس میں جن کے کچھ ایسے بھی عالم ہے وہاں درس میں جن کے کچھ ایسے بھی عالم ہے وہاں درس میں جن کے درس میں جن کے ملتا ہے عمل صرف عقیدت نہیں صاحب سبحان اللہ بھائی واہ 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 ملتا ہے عمل صرف عقیدت نہیں ملتی ملتی دیکھیں کہ کردار کی عظمت سے ہی بنتے ہیں ابو ذر کردار کی عظمت سے ہی بنتے ہیں ابو ذر بنتے ہیں ابو ذر دولت سے مسلمان کو عزت بے شک صاحب واہ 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 سبحان اللہ بھائی واہ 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 دولت سے مسلمان کو عزت نہیں ملتی ماشاء اللہ ماتمدار ہیں ماتمداروں کے حوالے شیئر کر رہا ہوں دیکھیے کہ ماتم میں شہ والا کے جب تک نہ بہے خون جب تک نہ بہے خون ماتم میں شہ والا کے جب تک نہ بہے خون جب تک نہ بہے خون ماتم کی قسم سینوں کو راہ
آنکھوں کو ہمیشہ ہمیں جو نم نہیں کرتے، ان لوگوں کی پرواہ کبھی ہم نہیں کرتے، ان لوگوں سے خوش عابد بیمار نہیں ہے جو لوگ خون کا ماتم نہیں کرتے۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، ماتم میں شہر والا کے جب تک نہ بہے خون، جب تک نہ بہے خون، ماتم کی قسم سینوں کو راحت نہیں۔ واہ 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 واہ، روئے بھی تو کب روئے بھلا اور کسی غم میں، روئے بھی تو کب روئے بھلا اور کسی غم میں، اور کسی غم میں ہم کو غم شبیر سے فرصت۔ کیا کہہ پیش کر رہا ہوں سلسلے کے، کہ جو نور ملا ساتھ لیے جاتے ہیں یارو، خبر ملی ہوگا وغیرہ، جو نور ملا ساتھ لیے جاتے ہیں یارو، جاتے ہیں یارو، واللہ انہیں خبر کی وحشت نہیں ملتی۔ شعر اور مقطع بطور خاص پیش کر رہا ہوں، دیکھیے کہ دل میں ہے علی، آنکھوں میں اشک غم شبیر، دل میں ہے علی، آنکھوں میں اشک غم شبیر، اشک غم شبیر، اب دیکھوں گا کیسے مجھے جنت کہیں ملتی ہے۔ آج کل دور چل رہا ہے فتووں کا خطرناک۔ دل کہتا ہے حیدر کو خدا مان لو احسن، دل کہتا ہے حیدر کو خدا مان لو احسن، خدا مان لو احسن، دل کہتا ہے حیدر کو خدا مان لو احسن، خدا مان لو احسن، پر کیا کروں مولا کی جگہ سلام کے کچھ شعر بول دیں آخر میں، غلام سکھلا کے سلام کے چھٹی بھر میں شعر ہیں اور کشکل ہوتے ہیں۔
جب تک ہے اسلام سکینہ جب تک ہے اسلام سکینہ باقی ہے تیرا نام سکینہ صبر یقین صبر یقین پیغام سکینہ ناموں میں ایک نام سکینہ ناموں میں ایک نام سکینہ نام سکینہ سینے شہنے تجھ کو سلا پیش کر رہا ہوں یہ ساتھ سے کام تعلق ہے اس کا بھی دیکھیے شہر کے سکون کا نام سکینہ پھولوں کا آغاز ہے اسر اللہ.